Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, hamare muhtaram buzurg janab Alhaj Shaukat Ali Bhatt sahib Pakistan se aaj khairiyat se wapas tashreef laaye hain aur unhone huzoor ki sunnat par amal karte hue safar jab shuru kiya to namaz-e-fajr se Sarai Alamgir mein azim ushan jo darloom hai Hazrat Lama Farooq Bandialvi sahib ka Jame-e-Islamiya mein وہاں سے سفر شروع کیا اور جامع مسجد لیٹن میں آکر الحمدللہ انہوں نے نماز بھی پڑھی ہے نوافل بھی ادا کی ہیں اللہ پاک ان کو ہمیشہ شاد و باد رکھے آباد رکھے دعا کرنے آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم یا الہ العالمین ہم سب کا یہ دنیا کے بھی سفر مبارک فرما آخرت کے سفر بھی مبارک فرما ہمیں یا اللہ تیرے گھروں سے محبت ادا فرما ملک صاحب بٹ صاحب دیگر جتنے بھی لوگ دین کے لیے کام کر رہے ہیں اسلام کے لیے کام کر رہے ہیں سب کو اللہ پاک کامیابی عطا فرمائے ہم ساری کمیونٹی کو اللہ پاک ترقی عطا فرمائے ساری کمیونٹی بالخصوص ہماری تمام مساجد کے تمام نمازیوں کو اللہ پاک اتفاق اتحاد عطا فرمائے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خیر خلق محمد و علی صاحب اجمعین برحمتی گیا ماشاءاللہ اس محفل ذکر کو اپنی بار کے آلی اکر میں قبول و منظور فرمائے آمین یا اللہ محفل ذکر کی صدقے سے ہم سب کے صغیرہ کی بھی رحمتوں کو معاف فرمائے یا اللہ ہم سب کے مرحومین مرحومات کی بخش فرمائے یا اللہ بیماروں کو شفا عطا پریشان ابو پریشان یا دور فرما یا اللہ سب کے گھروں میں ہم سکون عطا فرما خیر و برکت عطا فرما یا اللہ سب کے اولادوں کو نیک بنا صالح بنا والدین کے نام پہ فرما یا اللہ اسلام کے تمام مسلمانوں پر خصوصی رحم و کرم و فضل فرما یا اللہ ملک پاکستان سمیت تمام اسلامی ممالک کی خیر فرما الہ العالمین تمام مسلمانان عالم کو آپس میں اتفاق و اتحاد عطا فرما ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و علی اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ